نادي لي مزهر العجائب تجدهون اللقى في النظائر كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. चंद दिन पहले ही रिसेंटली मनाया था, उसी के अनुमान से मैं शेयर करता हूँ क्योंकि पहले बड़े भाई का जिक्र होना चाहिए. सेकेंड राउंड में छोटे हजरत के कौन हुसैन ये सलवत रहती है मत मदर कौन हुसैन कि वो हुसैन वो जिसका मन सभी का इमामत वाह वो हुसैन वो जिसका मन सभी का इमामत तो लहजा कितना मतीन होगा वो हुसैन वो जिसका मन सभी का इमामत तो लहजा कितना मतीन होगा खुदा ने मासूम को बनाया वो इस्मतों का अमीन होगा और नबे सरवर लहू अली का बतूल की गोद हुस्ने शब्द नबे सरवर नबे सरवर लहू अली का سبحان اللہ سبحان اللہ لہجہ کتنا متین ہوگا خدا نے معصوم جو بنایا وہ عصمتوں کا امین ہوگا بے شک لب سرور لہو علی کا بطول کی گود حسن شفقت یہ ساری چیزیں ملا کے سوچو حسین کتنا حسین ہوگا سبحان اللہ حسین ہوگا کیا تو بھی مانگ لے تیرے شفیر سے شفا واہ ہاں تو بھی مانگ لے تیرے شفیر سے شفا حکمت تیری حسین وسیع و عریض ہے واہ واہ ہاں تو بھی مانگ لے تیرے شفیر سے شفا حکمت تیری حسین وسیع و عریض ہے اور کتنا بڑا حکیم ہے زہرا کا لاڈلا کتنا بڑا حکیم ہے زہرا کا لاڈلا فطرت میں رہے حسین کا پہلا مریض سبحان اللہ سبحان اللہ حکمت تیری حسین وسیع و سبحان اللہ سبحان اللہ کتنا بڑا حکیم ہے زہرا کا لاڈلا واہ فطرت میں نے حسین کا پہلا مریض ہے آخر شمع بتائیے حسین کا پہلا مریض ہے واہ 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 وہ بھی ابھی صاحب نے شیر عرض کر دیا تھوڑا چلا دیا ابھی شیر کہ دوزخ کو ہر طرح کا گنہگار چاہیے واہ سبحان اللہ کہ دوزخ کو ہر طرح کا گنہگار چاہیے جنت کو فقط شہزادہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ فقط شہزادہ آزاد چاہیے جنت کو فقط شہزادہ آزاد چاہیے اور بند ہوتی ہے کھلتی ہے اسکر کی مٹھیاں بالکل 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 بیٹا تو سب کو ہر طرح کا گنہگار